عزیز دوستو، بہن بھائیو اور بچو، ہم آپ سب کی سلامتی چاہتے ہیں اور یہ نیا گیت پیش کیا جا رہا ہے یسوع کی شان میں۔ جی ہم سب کے لیے ہے، ہم توقع کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئے گا۔ تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور سبسکرائب کرنا ہے۔ جی تو گیت آپ کے سامنے ہے، ملاحظہ کیجئے اور برکت پائیے۔ دیکھو شان نرالی میرے یسوع کی، دیکھو شان نرالی میرے یسوع کی، او ہے زندہ تے قبر جے خالی اس دی، او ہے زندہ تے قبر جے خالی اس دی، دیکھو شان نرالی میرے یسوع کی، دیکھو شان نرالی میرے یسوع کی۔ جیڑا روگیاں نو روگاں توں آزاد کردا، جیڑا روگیاں نو روگاں توں آزاد کردا، او جے روندے ہوئے پاپیاں نو شاد کردا، او جے روندے ہوئے پاپیاں نو شاد کردا، ویکھو جان نرالی میرے یسوع دی، جان نرالی میرے یسوع دی۔ ਜਦੋਂ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁਕਾਰਦਾ ਏ, ਜਦੋਂ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁਕਾਰਦਾ ਏ, ਉਹੀ ਡਿੱਗੇ ਹੋਏ ਨੂੰ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਖਿਲਾਰਦਾ ਏ, ਉਹੀ ਡਿੱਗੇ ਹੋਏ ਨੂੰ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਖਿਲਾਰਦਾ ਏ, ਵੇਖੋ ਜਾਨ ਨਿਰਾਲੀ ਮੇਰੇ ਯਸੂ ਦੀ, ਵੇਖੋ ਜਾਨ ਨਿਰਾਲੀ ਮੇਰੇ ਯਸੂ ਦੀ। ਉਹਨੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਜੇ, ਉਹਨੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਜੇ, ਰਾਹ ਬਾਪ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣਦਾ ਸਜਾ ਲਿਆ ਜੇ, ਰਾਹ ਬਾਪ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣਦਾ ਸਜਾ ਲਿਆ ਏ, ਵੇਖੋ ਸ਼ਾਨ ਨਿਰਾਲੀ ਮੇਰੇ ਯਸੂ ਦੀ, ਵੇਖੋ ਸ਼ਾਨ ਨਿਰਾਲੀ ਮੇਰੇ ਯਸੂ ਦੀ। عزیز بہن بھائیو، تھینک یو ویری مچ۔ ہم جانتے ہیں آپ خدمت میں ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، اسی لیے تو ہم آپ کے لیے بہتر سے بہترین کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ کی دعائیں بہت کام کرتی ہیں۔ تو تھینک یو ویری مچ، ہم بھی آپ کے خاندان کی سلامتی چاہتے ہیں، خداوند بڑی برکت دے۔ تھینک یو ویری مچ۔